हेलो, मैं पीजे मैडूरी हूँ और मैं अपनी और अपनी बीवी डिलोरिस की जानिब से यीशु मसीह के नाम में आप सबको सलाम पेश करता हूँ। और मैं बहुत खुश हूँ कि आज आप यहाँ हमारे साथ शामिल हुए हैं। मुझे आपके साथ शामिल होकर बहुत अच्छा महसूस हो रहा है और मैं आज आपके साथ एक मौजू पर बात करना चाहूँगा और मैं उसे खुदा की अजीम बरकत कहता हूँ। ये खुदा की अजीम बरकत है कि जो वो आपको और मुझे बल्कि पूरी दुनिया में हर उस शख्स को देना चाहता है जो उसे हासिल करना चाहते हैं, क्योंकि ये एक तोहफ़ा है। अब खुदा की अजीम बरकत को जानने के लिए हम यीशु मसीह के बहुत से मौज़ूआत में से हम एक मौज़े को देखेंगे जो हमें मत्ती की इंजील उसके 2 बाब में मिलता है। लेकिन इससे पहले कि हम इसे देखें, मैं आप लोगों को ये बताना चाहूँगा कि यीशु मसीह ने मौज़ूआत क्यों किए। और जब वो ज़मीन पर था उसने बहुत से मौज़ूआत किए, बल्कि बाइबल मुक़द्दस कहती है कि उसने इस कदर मौज़ूआत किए कि उनको कलम बंद करना बहुत मुश्किल है। लेकिन जिन मौज़ूआत को रिकॉर्ड किया गया है, इनसे हम 3 अहम चीज़ें सीख सकते हैं। सबसे पहली चीज़ ये है कि हम यीशु मसीह के दिल के मुतालिक जान सकते हैं। वो लोगों की फ़िक्र करता है, वो आपकी फ़िक्र करता है। उसे उन लोगों से बहुत शफ़क़त है जो दर्द और तकलीफ़ में मुब्तला हैं और जो बीमारियों में मुब्तला हैं और जो बदरू गिरफ्तार है और शैतान के कब्ज़ा में है। यीशु मसीह ने पहले भी मौज़ूआत करते वक्त बहुत मरतबा कहा कि वो शफ़क़त से भरा हुआ है। और यीशु मसीह के मौज़ूआत करने की दूसरी वजह यह है कि उसके मौज़ूआत करने से ये साबित होता है कि वो कौन है। उसके पास तमाम इख्तियारात हैं, उसके पास सारी कुदरत है। उसके तमाम मौज़ूआत ने ये साबित किया कि वो खुदावंद मसीहा है। उसका सबसे अजीम मौज़ा उसका मुर्दों में से जी उठना है। और यीशु मसीह के मौज़ूआत करने की तीसरी वजह हमें रूहानी असूलों के मुतल्लिक बताना है। जी हाँ, ये तमाम मौज़ूआत लोगों की ज़िंदगियों में जिस्मानी तौर पर माकूफुल फितरात वाक़ियात थे, लेकिन ये इसलिए किए गए ताकि वो हमें रूहानी असूलों के मुतल्लिक तालीम दे सकें। बल्कि रूहानी तौर पर हम खुद को उन तमाम मौज़ूआत में देख सकते हैं जो रिकॉर्ड किए गए हैं। तो जब हम खुदा की इन अजीम बरकतों को देखते हैं जो उन मौज़ूआत के वसीला से आईं जो उसने उस वक्त किए जब वो ज़मीन पर था, तो आइए हम मरकज़ 2 बाब की तरफ चलते हैं और पहली आयत से पढ़ते हैं। कई दिन बाद जब वो कफरनहूम में फिर दाखिल हुआ तो सुना गया कि वो घर में है। फिर इतने आदमी जमा हो गए कि दरवाज़ा के पास भी जगह ना रही और वो उनको कलाम सुना रहा था। और लोग एक मफलूज को 4 आदमियों से उठवाकर उसके पास लाए, मगर जब वो भीड़ के सबब से नज़दीक ना आ सके तो उन्होंने उस छत को जहां वो था खोल दिया और उसे उधेड़कर उस चारपाई को जिस पर मफलूज लेटा था लटका दिया। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि एक आदमी जो मफलूज है और उसके दोस्त उसे यीशु के पास लाना चाहते हैं। वो जानते थे कि यीशु मसीह के उस शख्स को छूने से या यीशु मसीह के उसे कलाम सुनाने से वो बेहतर हो जाएगा, लेकिन वो घर में नहीं आ सकते थे। तो वहाँ बहुत से लोग यीशु मसीह को सुन रहे थे और उन्होंने ये मंसूबा बंदी की कि वो घर की छत पर जाएंगे। और उन्होंने उस छत को खोल दिया और उसे उधेड़ दिया और अपने दोस्त को छत से यीशु मसीह के पास लटका दिया। ज़रा सोचें कि आप वहाँ मौजूद हैं और आप सब कुछ देख रहे हैं। खैर, एक बात जो हमने इससे सीखी वो रूहानी असूल हैं। आप और मैं रूहानी तौर पर हम सब अपाइज हैं और हम खुद से खुदावन के पास नहीं जा सकते, बिल्कुल उस आदमी की तरह जो अपाइज था और अपने तौर पर यीशु मसीह के पास नहीं आ सकता था। उसके अपने दोस्त उसे यीशु के पास लेकर आए और आप और मैं भी अपने गुनाहों की वजह से खुदावन के पास नहीं जा सकते। इफ्सी 2 बाब उसकी पहली आयत में लिखा है कि हम अपने कसूरों और अपने गुनाहों के सबब से मुर्दा थे, तो हम अपने तौर पर खुदावन के पास नहीं जा सकते। हमारे गुनाहों ने हमें उससे जुदा कर दिया है। हम कोशिश कर सकते हैं कि हम लौटें, लेकिन हम ऐसा नहीं कर सकते। और आप शायद कहें कि पीछे उस आदमी की मदद तो उसके दोस्तों ने की थी। हाँ, बिल्कुल ऐसा ही है। उसके दोस्त उसे यीशु मसीह के पास लेकर आए थे, ठीक वैसे ही जैसे एक चर्च होता है और आपके दोस्त आपको उसके मुतालिक बता सकते हैं। वो कह सकते हैं कि मैं तुम्हें यीशु के मुतालिक बता सकता हूँ, लेकिन मैं तुम्हारे लिए वो सब नहीं कर सकता जो सिर्फ यीशु कर सकता है।
اس کے دوست مفلوج آدمی کے لیے کچھ نہیں کر سکتے تھے، صرف یسوع مسیح اس کے لیے سب کچھ کر سکتا تھا۔ ہم نے روحانی اصولوں کے متعلق سیکھا، اب آئیں یسوع مسیح کا رد عمل دیکھتے ہیں۔ یہاں اس آدمی کو یسوع مسیح کے قدموں تلے رکھ دیا اور یسوع مسیح اب رد عمل دکھائے گا۔ مرکز 2 باب اس کی 5 آیت میں لکھا ہے، یسوع نے ان کا ایمان دیکھ کر مفلوج سے کہا، بیٹا تیرے گناہ معاف ہوئے۔ اب میں آپ سے ایک سوال پوچھنا چاہوں گا، اگر آپ مفلوج ہوتے اور آپ یسوع مسیح کے پاس آنے کے امیدوار ہوتے تاکہ آپ چل سکیں، اور آپ اس کے قدموں میں جھک جاتے اور اس کے چہرے کی طرف دیکھتے، اسے آنکھ سے آنکھ ملا کر دیکھتے، اور وہ آپ سے کہتا، بیٹا تیرے گناہ معاف ہوئے، تو یہ حوالہ دراصل ہمیں یہ دکھاتا ہے کہ جسمانی ضرورت سے بڑھ کر بھی ایک ضرورت ہوتی ہے جو کہ روحانی ضرورت ہے، بلکہ خدا نے اس آدمی کو عظیم برکت دی، اس نے اس کی سب سے بڑی ضرورت کو پورا کیا، خاص طور پر جب اس نے اس آدمی سے کہا کہ بیٹا تیرے گناہ معاف ہوئے۔ اور یہاں اس معجزے سے ہم نے سیکھا کہ یسوع مسیح ہمیں اپنی سب سے عظیم برکت دیتا ہے، اس کی عظیم برکت اور ہماری عظیم ضروریات ہمارے گناہوں کی معافی ہے۔ اب معافی کیا ہے؟ بائبل مقدس کہتی ہے کہ معافی کا مطلب کسی کو قرض سے رہا کرنا ہے، کہ ہم کسی کے مقروض ہیں اور ہمیں اس سے رہا کر دیا جائے۔ بلکہ ایک کہانی جو میں نے بہت سال پہلے سنی تھی، جو یہاں امریکہ میں ہوئی، یہاں ایک بزرگ جوڑا تھا اور یہ بزرگ جوڑا اس جگہ کا کرایہ ادا نہیں کر سکتے تھے جہاں وہ رہتے تھے، تو انہیں جج کے سامنے لایا گیا۔ زمیندار انہیں جج کے پاس لے گیا تاکہ وہ انہیں اس جگہ سے نکال دے جہاں وہ رہتے تھے، کیونکہ وہ کرایہ ادا نہیں کر سکتے تھے۔ اور جج نے اس بزرگ جوڑے کی طرف دیکھا اور اسے ان پر ترس آیا کہ اسے قانون کی پاسداری کرنی ہے، بلکہ اگر خداوند بھی میرے یا آپ کے گناہوں کو اگر دوسری طرح سے دیکھے تو وہ مقدس اور رازباز خدا نہیں ہوگا، اور وہ انصاف کو ترک کر دے گا کیونکہ وہ ہم سے پیار کرتا ہے۔ اور یہ جج اپنے انصاف کو ترک نہیں کر سکتا تھا۔ اس جج کو یہ یقینی بنانا ضروری تھا کہ انصاف قائم رہے، لیکن اس جج کو اس بزرگ جوڑے پر ترس آیا اور وہ میز کے پیچھے سے اٹھ کر کھڑا ہوا جہاں وہ اس جج کے طور پر بیٹھا تھا، اور اس نے اپنے لباس کو اتارا اور وہ اس جوڑے کے پاس آ گیا، اور اس جج نے اپنا بٹوا نکالا اور اس نے اس میں سے پیسے نکال کر اس جوڑے کو دیے تاکہ وہ اپنے گھر کا کرایہ ادا کر سکیں، اور اس جج نے انہیں پیسے دیے تاکہ وہ اپنے گھر کا کرایہ ادا کر سکیں اور وہ بزرگ جوڑا اپنے گھر میں رہ سکے۔ آپ نے دیکھا کہ یہ جج جانتا تھا کہ وہ دوسری طرح سے ان کی مدد نہیں کر سکتا تھا، اسی لیے اسے اپنا انصاف قائم رکھنا تھا، لیکن اسے ان سے ہمدردی بھی تھی۔ تو اس نے کیا کیا؟ اس نے خود وہ قیمت ادا کر دی جو اس بزرگ جوڑے نے کرائے کے طور پر ادا کرنی تھی، اور یسوع مسیح نے بھی یہی کیا۔ یسوع مسیح اس زمین پر آیا، وہ کنواری مریم سے پیدا ہوا، اس نے خدا کی نظر میں ایک کامل زندگی گزاری تاکہ وہ اس کی راست بازی کو پورا کر سکے، لیکن خداوند آپ سے بھی محبت کرتا ہے اور وہ آپ پر رحم کرنا چاہتا ہے، تو اسی لیے یسوع مسیح صلیب پر موا۔ اس نے میرے گناہ اپنے پر لے لیے، اس نے آپ کے گناہ بھی اپنے پر لے لیے تاکہ وہ میرے گناہوں کی قیمت ادا کر سکے جو ہم ادا نہیں کر سکتے تھے۔ اور دیکھیں کہ یوحنا اس کے 19 باب اور اس کی 28 سے 30 آیت میں لکھا ہے، یسوع مسیح صلیب پر لٹکا ہوا ہے اور وہ مرنے والا ہے اور وہ ہمارے گناہوں کی قیمت ادا کرنے والا ہے۔ اور لکھا ہے، اس کے بعد یسوع مسیح نے جان لیا کہ اب سب باتیں پوری ہوئیں تاکہ وہ نوشتہ پورا ہو۔ دوسرے الفاظوں میں اس کا مطلب اس کے متعلق لکھی گئی وہ تمام پیشن گوئیاں ہیں جو اس کے زمین پر آنے سے سینکڑوں سال پہلے لکھی گئی تھیں۔ اس نے کہا، وہاں سرکے سے بھرا ایک برتن رکھا تھا، پس انہوں نے سرکے میں بھگوئے ہوئے اسپنج کو زوفے کی شاخ پر رکھ کر اس کے منہ پہ لگایا۔ جب یسوع نے وہ سرکہ پیا تو کہا، تمام ہوا،
اور سر جھکا کر جان دے دی۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ یہ الفاظ تمام ہوا کا کیا مطلب ہے؟ ان الفاظوں کا مطلب ہے کہ یسوع نے قیمت ادا کر دی۔ یہ ایک کاروباری الفاظ ہے جس کا مطلب ہے قیمت ادا کرنا، اور جب یسوع نے یہ کہا کہ تمام ہوا تو وہ یہ کہہ رہا ہے کہ گناہ کی قیمت ادا کر دی گئی ہے۔ لیکن اگرچہ قیمت ادا کر دی گئی ہے تو بھی یہ خود بخود نہیں ہوا۔ آپ کو اور مجھے اب بھی اسے حاصل کرنے کی ضرورت ہے۔ ہمیں اب بھی اس سب کو حاصل کرنے کی ضرورت ہے جو اس نے ہمارے لیے کیا۔ ہمیں اب بھی یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ اور خداوند کے طور پر قبول کرنے کی ضرورت ہے۔ اور جب ہم ایسا کرتے ہیں تو روحانی طور پر ہمارے دلوں پر بھی لکھ دیا جاتا ہے کہ ہم نے ادائیگی کر دی ہے۔ کیا آج خدا کی نظر میں آپ کے دلوں پر بھی لکھ دیا گیا ہے؟ کیا آپ نے ادائیگی کر دی ہے؟ اگر نہیں تو یسوع مسیح کے یہ الفاظ تمام ہوا آپ پر بھی لاگو ہوتے ہیں۔ اور یہ ہماری سب سے بڑی برکت کیوں ہے؟ معافی ہمارے لیے سب سے بڑی ضرورت کیوں ہے؟ خیر، یہ چند وجوہات کی بنا پر ہے۔ سب سے پہلی وجہ یہ ہے کہ یہ ہمیں اندھیروں سے نکال کر روشنی کی طرف لے آتی ہے۔ یسوع مسیح نے یوحنا 8 اس کی 12 آیت میں کہا، دنیا کا نور میں ہوں، جو میری پیروی کرے گا وہ اندھیرے میں نہ چلے گا۔ اور یسوع مسیح ہمیں نور دیتا ہے تاکہ ہم اپنی زندگی میں گناہوں سے نجات حاصل کر سکیں اور ایک نیا مقصد حاصل کر سکیں اور ایک نئی زندگی حاصل کر سکیں اور اس کے وسیلہ سے آزاد ہو سکیں۔ اور اس کا مطلب یہ بھی ہے کہ ہمیں جہنم سے آزاد کر دیا گیا ہے تاکہ ہم ہمیشہ کے لیے اس کے ساتھ آسمان پر رہ سکیں۔ اور یوحنا 5 اس کی 24 آیت میں لکھا ہے کہ یسوع مسیح نے کہا، جو کوئی میرا کلام سنتا ہے اور میرے بھیجنے والے کا یقین کرتا ہے، ہمیشہ کی زندگی اس کی ہے اور اس پر سزا کا حکم نہیں ہوتا، بلکہ وہ موت سے نکل کر زندگی میں داخل ہو گیا ہے۔ جس دن آپ یسوع مسیح کو قبول کریں گے، جس دن میں نے یسوع مسیح کو قبول کیا، تو مجھے اب مزید اس کی عدالت کا سامنا کرنے کے لیے فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اور میں ہمیشہ کی زندگی اس سے دور جہنم میں نہیں گزار سکتا، بلکہ مجھے نئی زندگی دے دی گئی ہے اور مجھ سے ہمیشہ کی زندگی کا وعدہ کیا گیا ہے۔ یسوع مسیح نے یوحنا 6 اس کی 47 آیت میں کہا، میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ جو ایمان لاتا ہے ہمیشہ کی زندگی اس کی ہے۔ اور ہمیں خداوند کے فرزند بننے کا اعزاز بھی دیا گیا۔ جب انہوں نے اس آدمی کو یسوع کے قدموں کے پاس رکھا تو یسوع نے اس سے کہا، بیٹا تیرے گناہ معاف ہوئے۔ کیا ہی خوبصورت وعدہ ہے جو یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ اور خداوند تسلیم کرنے کے وسیلہ سے حاصل ہوتا ہے۔ آپ خدا کے فرزند بن سکتے ہیں۔ آج آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمیں صرف ہمارے گناہوں سے ہی معافی نہیں ملتی، ہمیں نجات ملی، ہمیں ایک نئی زندگی ملی، ہمیں ایک نیا رشتہ ملا ہے۔ اب ہم اس خدا کے فرزند ہیں جو پوری کائنات کا خدا ہے۔ بلکہ یسوع نے لوگوں کو بتایا کہ انہیں کس طرح دعا کرنی چاہیے۔ اس نے اپنے پیروکار کو بتایا کہ وہ خداوند کو باپ کہہ کر پکار سکتے ہیں، اور یہ ایک نیا تصور تھا۔ لیکن خداوند آج آپ کا باپ بننا چاہتا ہے، اور یسوع مسیح نے اپنی جان دی تاکہ ایسا ممکن ہو سکے، اور یہ کیسا زبردست اعزاز ہے۔ کیا آپ نے دیکھا کہ اس غریب مفلوج آدمی کو ساری زندگی رسوا کیا جاتا کیونکہ اس ثقافت کے مطابق وہ یہ سوچا کرتے تھے یہ جسمانی مسئلہ اس کے گناہوں کا نتائج ہے۔ اب ہو سکتا ہے کہ کبھی یہ درست بھی ہو، لیکن زیادہ تر ایسا نہیں ہوتا۔ بات یہ ہے کہ ہم ایسی دنیا میں رہتے ہیں جہاں لوگ، اور یسوع مسیح اس آدمی کی عزت کو پھر سے بحال کر رہا تھا، اور اب وہ اس کا فرزند ہے جس نے ستاروں کو تخلیق کیا، اور جس نے آسمان کو بنایا اور زمین بنائی اور سمندر بنائے، اور جس نے آپ کو تخلیق کیا، اور جس کا آپ کے لیے ایک مقصد ہے، وہ آپ سے پیار کرتا ہے۔ یہ آدمی خدا سے جدا تھا، اور اب وہ خدا کا فرزند کہلایا جا رہا ہے۔ اور یہ اس وقت ہوتا ہے جب ہم یسوع مسیح پر بھروسہ کرتے ہیں کہ وہ اپنا لہو بہائے اور ہمارے لیے ہر چیز کو ممکن بنائے۔ بلکہ میں بائبل مقدس میں سے ایک اور خوبصورت آیت پڑھنا چاہوں گا۔ یہ غلطیوں 4 اور اس کی 6 سے 7 آیت میں ہے، اور لکھا ہے، اور چونکہ تم بیٹے ہو اس لیے خدا نے اپنے بیٹے کا روح ہمارے دلوں میں بھیجا ہے، جو ابا یعنی اے باپ کہہ کر پکارتا ہے۔ پس اب تو غلام نہیں بلکہ بیٹا ہے، اور جب بیٹا ہوا تو خدا کے وسیلہ سے وارث بھی ہوا۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک وقت میں ہم گناہ کے غلام تھے، ہم موت کی غلامی کے خوف میں تھے، کیونکہ موت اور خدا سے جدائی ان لوگوں کا نتیجہ ہے جو گناہ میں زندگی گزارتے ہیں اور جو کبھی اسے حل نہیں کرتے۔ لیکن جب ہم ایمان سے یسوع مسیح کے پاس آتے ہیں تو بائبل مقدس
कहती है कि हम मौत की गुलामी के उस खौफ से निजात हासिल कर लेते हैं। हम हर उस चीज़ से निजात हासिल कर लेते हैं जो हम पर गालिब होती है, और अब हम खुदा के फर्जंद बन जाते हैं। और जब हम ऐसा करते हैं तो वो अपने रूह को आपके दिलों में भेजता है, और उसका रूह आपके दिल में आता है। वो आपके अंदर से खुदा को अब्बा बाप कहकर पुकारता है। आप खुदाउन के पास जा सकते हैं, उसे अब्बा बाप कहकर पुकार सकते हैं। अब इसका क्या मतलब है? इस लफ्ज़ का मतलब बाप भी है। हाँ, खुदा पाक है और वो कामिल है, और वो हमारी प्रस्तिश के लायक है, और वो हमारी ताज़ीम के लायक है। वो कहता है कि आप उसके पास आ सकते हैं, उसे अपना बाप कहकर पुकार सकते हैं। और एक मर्तबा मैं एक जवान आदमी से बात कर रहा था, और उस जवान आदमी ने कहा, मैं ये नहीं जानता कि मैं खुदा पर ईमान रखता हूँ या नहीं। उसने कहा, मैं बहुत से चर्चिज़ में गया लेकिन तो भी मुझे यकीन नहीं। और मैंने उससे सवाल पूछा। मैंने कहा, मैं जानता हूं कि आप बहुत से चर्चिज़ में गए हैं। आपने आसमान की बादशाही के मुतालिक सुना होगा, आपने जहन्नुम के मुतालिक भी सुना होगा, और यही फ़र्क है उन लोगों के दरमियान जो आसमान पर जाएंगे और जो जहन्नुम में। ये इस बात को पेश करता है कि कोई शख्स यीशु मसीह को अपना खुदावंद और निजात दहिंदा के तौर पर कबूल करता है और पूरी तरह से उस पर भरोसा करता है या नहीं। मैंने कहा, अपने इर्द गिर्द देखें, और मैंने पहाड़ों की तरफ इशारा किया, और पहाड़ों की तरफ और खूबसूरत दरख्त जो हमारे आसपास थे जहां मैं रहता हूं। और मैंने कहा कि फ़र्ज़ करें कि खुदावन मौजूद है, और खुदावन ने ये तमाम खूबसूरत चीज़ें तख्लीक की हैं जिन्हें आप देख सकते हैं। उसने आपको भी तख्लीक किया, और यही खुदावन आपके साथ रिश्ता कायम करना चाहता है। उसने अपने बेटे को भेजा ताकि वो आपकी खातिर सलीब पर अपनी जान दे, और वो अब आपके साथ इस तरह का रिश्ता कायम करना चाहता है जहां आप उसे बाप कहकर पुकार सकते हैं, क्योंकि खुदावंद आपका बाप है, और आप उसके बेटे होंगे या आप उसकी बेटियां होंगी अगर आप औरत हैं तो। क्या ही खूबसूरत वादा है। और लिखा है कि हम इसके वारिस बन जाते हैं, हम अब्दी ज़िंदगी के वारिस बन जाते हैं, ताकि हम हमेशा के लिए बाप के साथ रह सकें। और आज अगर आप यीशु मसीह पर भरोसा रखते हैं और उसे अपना खुदावंद और निजात दहिंदा तस्लीम करते हैं, तो आप उसके साथ इस तरह का रिश्ता कायम कर सकते हैं। और मैं इस बात का इख्तिताम आपको ये बता कर करना चाहूँगा कि यीशु मसीह ने उस आदमी को शिफा दी, और आप 6 से 12 आयत में देख सकते हैं कि ये कहानी किस तरह ख़त्म हुई। मगर वहाँ बाज़ फ़कीर जो बैठे थे वो अपने दिलों में सोचने लगे कि ये यानी यीशु मसीह क्यों ऐसा कहता है, कुफर बकता है, खुदा के सिवा कौन माफ़ कर सकता है। ये एक बहुत ही खूबसूरत जुमला है कि खुदा के सिवा कौन माफ़ कर सकता है, और यीशु मसीह दरअसल इस बात को साबित कर रहा है कि वो खुदावंद है और वो ऐसा करने वाला है। और फ़ी अल-4 यीशु ने अपनी रूह से मालूम करके, और फ़ी अल-4 यीशु मसीह ने अपनी रूह से मालूम करके कि वो अपने दिलों में क्या सोचते हैं, उनसे कहा, तुम क्यों अपने दिलों में ये बातें सोचते हो? आसान क्या है मफलूज से ये कहना कि तेरे गुनाह माफ हुए, या ये कहना कि उठ और अपनी चारपाई उठा कर चल फिर। लेकिन इसलिए कि तुम जानो कि इब्ने आदम को ज़मीन पर गुनाह माफ करने का इख्तियार है। उसने मफलूज से कहा, मैं तुझसे सच कहता हूँ, उठ अपनी चारपाई उठा कर अपने घर चला जा। और वो उठा, फ़ी अल-4 चारपाई उठा कर उन सब के सामने बाहर चला गया। चुनाचे वो सब हैरान हो गए और खुदा की तमजीद करके कहने लगे, हमने ऐसा कभी नहीं देखा था। क्या आपने देखा कि यीशु मसीह ने उस आदमी को सबसे बड़ी बरकत दी? उसने उसके गुनाह माफ़ किए, उसने आसमान की बादशाही का वादा किया, और उसको ये फजल दिया कि वो खुदा के साथ रिश्ता कायम कर सके। और अब वो पूरी कायनात के खुदा का फर्जंद था। वो खुदाउन को अपना बाप कहकर पुकार सकता था, लेकिन फिर भी यीशु ने उसे ये साबित किया कि वो खुदा है और उसके पास ये तमाम चीज़ें करने का इख्तियार है। एक ऐसा इख्तियार जो सलीब पर उसकी मौत के वसीला से साबित हुआ, जो उसके जी उठने से साबित हुआ, और उसके आसमान पर वापस चले जाने से साबित हुआ। और वो इस वादे के साथ गया कि वो किसी भी वक्त इस दुनिया की अदालत के लिए फिर से लौटेगा। यीशु मसीह ने अपने इख्तियार को साबित करने के लिए उस आदमी से कहा, उठ और चल, क्योंकि जब वो आदमी उठा और उसने चलना शुरू किया तो वो तमाम लोगों के लिए एक अलामत थी कि उसके गुनाह माफ़ कर दिए गए। क्या आपको याद है कि बहुत से लोग ये सोच रहे थे कि वो अपने गुनाहों की वजह से मफलूज था, लेकिन अब वो गलत सोच रहे थे, लेकिन ये उनका ईमान था। तो जब वो उठा, उसने चलना शुरू किया, तो ये एक इशारा था कि उसके गुनाह माफ़ कर दिए गए, क्योंकि वो बिल्कुल ठीक सोच रहे थे कि गुनाह सिर्फ खुदावंद ही माफ़ कर सकता है।
یسوع مسیح ہی خداوند ہے، کیونکہ اس نے یہ ثابت کیا کہ وہ آپ کے گناہ معاف کر سکتا ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ جب یسوع مسیح مردوں میں سے زندہ ہوا تو اس کے پیروکاروں میں سے ایک بہت شک میں تھا، اور یسوع اس پر ظاہر ہوا اور اس نے اپنا ہاتھ بڑھایا اور اس کے ہاتھ پر نشانات تھے، اور دوسری طرف وہ نشان تھے جو انہوں نے اسے چھیدا تھا۔ اس کا ایک پیروکار تھا جس کا نام توما تھا۔ اس نے توما سے کہا، اپنی انگلی پاس لا کر میرے ہاتھوں کو دیکھ، اور توما کو یہ احساس ہوا کہ یہ یسوع مسیح ہے، وہ جو مر گیا تھا لیکن اب اس نے موت پر فتح حاصل کی ہے اور وہ زندگی کی طرف واپس آ گیا۔ اور توما گھٹنوں کے بل ہو گیا اور اس نے کہا، اے میرے خداوند، اے میرے خدا۔ تو کیا آپ نے دیکھا کہ جب یسوع مسیح نے یہ معجزہ کیا تو اس نے یہ دکھایا کہ وہ خداوند ہے، وہ خدا ہے، اور جب وہ مردوں میں سے جی اٹھا تو اس کے پیروکار توما نے یہ اعلان کیا، لیکن اس نے یہ اعلان عام انداز میں نہیں کیا بلکہ اس نے ذاتی طور پر اقرار کیا اور اسے خداوند کہا۔ میں بھی آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا، کیا آپ نے خدا کی عظیم برکت کو حاصل کیا؟ کیا آپ کے بھی گناہ معاف کر دیے گئے ہیں؟ کیا آپ موت سے ابدی زندگی کی طرف آ گئے ہیں؟ اگر میں روحانی اعتبار سے بات کروں تو کیا آپ کو ابدی زندگی حاصل ہو گئی؟ کیا آپ کا زندگی میں کوئی مقصد ہے؟ کیونکہ یہ آدمی جسے یسوع مسیح نے شفا دی، اس کا اب اپنی زندگی میں ایک نیا مقصد ہوگا، کیونکہ اسے اس چیز سے شفا دی گئی ہے جس نے اسے غلامی میں اور درد میں رکھا ہوا تھا۔ کیا آپ آج خداوند کو اپنا باپ کہہ کر پکار سکتے ہیں؟ اگر نہیں، یا اگر آپ کو اب بھی یقین نہیں ہے تو پھر آپ ایمان سے اسے پکار سکتے ہیں۔ رومیو 5 باب اس کی پہلی آیت میں لکھا ہے، پس جب ہم ایمان سے راز باز ٹھہرے، ایمان کا مطلب ہے کسی پر مکمل طور پر یقین کرنا اور بھروسہ رکھنا۔ پس جب ہم ایمان سے راز باز ٹھہرے تو خدا کے ساتھ اپنے خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے صلح رکھیں۔ اور اگر آج آپ اپنے گناہوں سے توبہ کرنا چاہتے ہیں، اگر آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ خداوند میں تیری پیروی کرنا چاہتا ہوں، میں چاہتا ہوں کہ تو مجھے معاف کرے اور میں مکمل طور پر تجھے قبول کرنا چاہتا ہوں اور تجھے اپنا نجات دہندہ اور خداوند مانتا ہوں۔ اگر آپ آج ایسا کرنا چاہتے ہیں تو میرے ساتھ مل کر تو اپنے ایمان کے اظہار کے طور پر یہ دعا کریں، خداوند یسوع، مجھے تیری ضرورت ہے۔ میں ایمان رکھتا ہوں کہ تو خدا کا بیٹا ہے جس نے میری خاطر اپنی جان دی اور مردوں میں سے جی اٹھا۔ میں تجھے اپنا خداوند تسلیم کرتا ہوں، اور خداوند تو میرے دل میں آ، مجھے معاف کر اور مجھے اپنا فرزند بنا۔ میں تیرا شکر کرتا ہوں کہ تو نے مجھے بچایا اور مجھے سب سے عظیم برکت دی، آمین۔ اگر آپ نے میرے ساتھ یہ دعا کی ہے، اگر آپ کا کوئی سوال ہے، براہ مہربانی ہمیں اسکرین پر دیے گئے نمبر پر کال کریں یا ہمیں میسج کریں۔ یہاں بہت سے لوگ موجود ہیں جو آپ کی بات سننا چاہتے ہیں، جو آپ سے پیار کرتے ہیں، جو آپ کی فکر کرتے ہیں، وہ آپ کی مدد کرنا چاہتے ہیں، تو انہیں کال یا میسج ضرور کیجیے گا۔ اور ہمارے ساتھ شامل ہونے کا اور ہمارے ساتھ خدا کی عظیم برکت سے لطف اندوز ہونے کا شکریہ۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ You are watching Shine Star TV. Be the light.